जनाब, हम तकवीनी निज़ाम के बारे में बात कर रहे हैं। मुझे एक सीरत निगार याद आ गए। वो एक रोज़ बता रहे थे किस तरह से सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे लिखवाई गई। कहने लगे कि मुझे हार्ट पेन हुआ और जब डॉक्टर से कंसल्ट किया गया तो डॉक्टर ने कहा कि जी आप जिस हालत में हैं फ़ौरन हॉस्पिटल पहुँचें। आप समझ लें कि आपकी आखिरी घड़ियाँ हैं। कहते हैं कि मैंने सोचा कि अगर मेरा वक्त आ चुका है तो इसको तो कोई रोक नहीं सकता, तो क्यों ना मैं अल्लाह के हुज़ूर पहले सजदा रेज़ हो जाऊं और अल्लाह के हवाले अपने आप को कर दूं। कहते हैं मैंने शावर लिया, गुस्ल किया और उसके बाद मैंने 2 नफ़ल पढ़े। घर वाले अब परेशान हो रहे हैं कि आपकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है और कोई पता नहीं है आपके पास कितने मिनट्स हैं और आप क्या कर रहे हैं। तो कहते मेरे अंदर कुछ और ही चल रहा था। खैर कहते कि मैं हॉस्पिटल पहुंचा, बाईपास हुआ और उसके बाद ऑब्वियसली आपको पता है कि बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होती है। तो कहते हैं कि मेरा जो शेड्यूल था ज़िंदगी का वो टोटल चेंज हो गया, लाइफ पैटर्न चेंज हो गया। अब मैं बस घर के कमरे में बंद होता था, विज़िटर्स का भी आना-जाना बहुत महदूद था। मेरे पास बहुत ज़्यादा वसी टाइम था। ज़ाहिर बात है एक बिज़नेसमैन जब एक बंदे की बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियात हों, हर तरह की बहुत ही बिज़ी लाइफ़ हो और उसके बाद इतनी फ़ुर्सत हो, तो कहते हैं मैंने क्या किया कि कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दिया। अब मैं हर वक़्त कुरान पाक पढ़ता रहता था। एक रोज़ होता ये है कि अचानक मैं देखता हूँ तो मेरे सामने एक नूरानी शख्सियत कमरे में आ गई हैं और मैं उन्हें देख के जैसे ज़रा-सा चौंका, लेकिन आई वाज़ क्वाइट नॉर्मल। उन्होंने कहा कि बहुत से लोगों में से आपका फ़ैसला हुआ है सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखने के हवाले से। बहुत से नाम ज़ेरे गौर थे, लेकिन आपको चूज़ किया गया है। तो कहते मैंने उनसे पूछा आपका तारुफ़, तो उन्होंने कहा मैं शाह वली अल्लाह हूँ। उसके बाद कैसे फिर लिखवाई गई, इंस्पिरेशन मिली, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखवाई गई। इससे पहले आप सोचें उनका कोई ऐसा बैकग्राउंड नहीं था सिवाय इसके कि उन्होंने कुछ किताबों की प्रूफ रीडिंग की थी सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से या कुरान पाक के हवाले से। अब मैं कभी सोचती हूँ कि ये क्या वाक़या हुआ होगा, तो मेरे ज़हन में जो एक तसव्वुर आता है वो ये, जो एडजस्टमेंट ब्यूरो हैं, उन्होंने देखा होगा कि इस वक़्त रुए ज़मीन पे सबसे ज़्यादा वो कौन-कौन से लोग हैं जो कुरान पाक से कनेक्टेड हैं। हो सकता है कि उन्हें एक साहब ये भी नज़र आए हों, जो दिन-रात बस कुरान पाक ही पढ़ रहे हैं, इसके अलावा उनकी कोई एक्टिविटीज़ नहीं हैं और वो जज़्बा या वो जो भी चीज़ें हैं, अपना एक मयार है तकवीनी दुनिया का और वो कैसे इंस्पिरेशन देते हैं, कैसे काम कराते हैं, ये तो वही जानते होंगे। हम तो सुनी-सुनाई बातें कर रहे हैं जनाब। मुझे तो अलिफ बे का भी नहीं पता कि ये तकवीनी निज़ाम क्या होता है, तकवीनी लोग कैसे होते हैं, कैसे ड्यूटीज़ परफ़ॉर्म करते होंगे। तो ये एक वाक़या। उसके अलावा जैसे 2 साहिबान की गुफ्तगू में सुन रही थी, एक ने कहा कि अच्छा ये जो तकवीनी बुज़ुर्ग होते हैं, जिस इलाके पे उनकी ड्यूटी होती है, उसके अंदर जो भी मामलात चल रहे होते हैं, यकीनन उनका तसर्रुफ़ होता होगा कि ये मामला इस तरह से चल रहा है और इसको इस तरह से एडजस्ट करना है, इसको इस तरह से हल करना है। तो दूसरे ने कहा हाँ, वो ऑब्वियसली देख रहे होते होंगे और उसको हल करते होंगे। तो वो जो पहले साहब थे उन्होंने कहा कि अच्छा उनके पास इतना इख्तियार होता है? तो दूसरे साहब कहने लगे लगता तो ये है कि उनके पास जब तसर्रुफ़ है तो इख्तियार भी होता होगा, लेकिन शायद वो एडजस्ट ज़्यादा करते हैं। तो उन्होंने कहा कैसे एडजस्ट करते हैं? तो उन्होंने कहा कि फ़र्ज़ करें अगर 2 लोगों के आपस में कोई क्लैशेज़ चल रहे हैं, तो वो एडजस्ट इस तरह से कर दें, उनके अंदर ये इंस्पिरेशन पैदा कर दें कि वो तौबा कर लें, इस्तिग़फ़ार करें, अपने दिल को पाक साफ़ करें और दूसरे के साथ अपना अच्छा रवैया रख लें। चूँकि हमारी ज़िंदगी में जो बहुत सी मुश्किलात आ रही होती हैं, वो हमारे अपने ही हाथों की कमाई का नतीजा होती हैं।
جب انسان توبہ استغفار کر لے گا، اللہ سے رجوع کر لے گا، آئندہ کے لیے سچی توبہ کر لے گا اور کمپنسیٹ کر لے گا کسی نہ کسی طریقے سے اپنی اس کوتاہی سے، obviously وہ پھر نکل جائے گا. تو ہو سکتا ہے یہ انسپریشن انہیں دے دی جائے، تکوینی بزرگ انہیں انسپریشن دے دیں اور وہ انسان یوں گریجولی اپنے کسب سے آزاد ہو جائے اور اگلے فیز میں داخل ہو جائے، اس کی زندگی بدلنا شروع ہو جائے. اب یہ ان دو لوگوں کی بات تھی، لیکن یہ خیال تو ذہن میں آتا ہے کہ obviously اس میں جو تکوینی بزرگ ہیں جو ڈیوٹی کر رہے ہیں ان میں ہائی پروفائل بھی ہوتے ہیں، مائکرو لیول پہ بھی، میکرو لیول پہ بھی ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب تک آپ کے پاس تصرف نہیں ہوگا آپ ڈیوٹی کیسے کر سکتے ہو؟ تو یقیناً تصرف ہے. تو جناب یہ بات تو کلیئرلی سمجھ آتی ہے کہ جو بھی تکوینی بزرگ ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں ان کا اس جورسڈکشن میں تصرف بھی ہوتا ہے، نالج بھی ہے obviously، اور اسی طرح کے بے شمار معاملات. جیسے حضرت خضر علیہ السلام والے واقعے سے ہمیں سمجھ آتی ہے وہاں وہ قانون کام نہیں کر رہا ہوتا، وہاں کے قوانین مختلف ہیں، باطنی دنیا کے. جو شعور کی دنیا ہے اس کے قوانین مختلف ہیں. ایک روز حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب حقیقت روح انسانی میں پڑھ رہی تھی. مجھے تو خیر وہ بڑی مشکل سے کتاب لگی، لیکن اس میں ایک بات نے بڑا چونکایا کہ انسان بذات خود ایک کائنات ہے. انسان اپنی ذات پہ اگر غور کرے تو اپنی ذات اس کی چونکہ ایک پوری کائنات ہے، جب اسے اس کی سمجھ آئے گی تو باہر کی جو کائنات ہے، باہر کی جو دنیا ہے، اس کے نظام کو سمجھنا اس کے لیے آسان ہو جائے گا. معرفت والے اور جو تکوین والے ہیں اس کو کیسے سمجھاتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں آپ سمجھ لیں کہ آپ پوری کائنات یوں ہیں کہ جیسے کائنات کا ہر ذرہ ایک اہمیت رکھتا ہے، اور اگر ہم ایک وسیع کینوس پہ اپنے آپ کو رکھ کے دیکھیں تو ہم ایک چھوٹا سا ذرہ ہیں اتنی زیادہ یونیورسز میں. آپ اس کو زوم ان کرتے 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 جب پہنچیں گے اپنے آپ تک تو کتنا حقیر سا چھوٹا سا ذرہ اپنے آپ کو محسوس کریں گے. تو میرے جسم کا جو ہر سیل ہے وہ بھی ایک شعور رکھتا ہے، وہ بھی ایک مکمل اینٹیٹی ہے. تو اگر میں ایک کائنات ہوں تو وہ ایک چھوٹا چھوٹا ذرہ مل کے میں ایک کائنات بنی ہوں. یہ بہت عجیب دنیا ہے جناب. وہ سیلز کہاں پہ ہیں؟ میرے دماغ میں ہیں، میری آنکھوں میں ہیں، میرے ہاتھوں میں ہیں، میرے بازو، میرے پاؤں. ہر سیل کی اپنی اہمیت ہے، ہر ایک کی اپنی جگہ ہے. کیسے حیات و ممات کا سلسلہ مسلسل جاری ہے، سیلز ڈیڈ ہوتے رہتے ہیں، نئے بنتے رہتے ہیں غیر محسوس انداز میں، اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا. ایک پوری کائنات، ایک پورا سسٹم ہمارے اندر کام کر رہا ہے. تو جناب یہ بہت تفصیل طلب باتیں ہیں. اللہ فہم کے، ادراک کے دروازے ہم پہ کھولے، ہمیں ہماری ذات کا عرفان بھی عطا کرے اور اپنا عرفان بھی اللہ کریم ہمیں عطا فرمائے، تاکہ ہم اس سارے سسٹم کو اس طرح سے دیکھ سکیں جیسے وہ چاہتا ہے. اب حضرت قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے میں دیکھ رہی تھی، ان کو اللہ نے کتنا تصرف عطا فرمایا. ٹائم اینڈ اسپیس سے بیونڈ تو وہ ہیں ہی، لیکن انہیں صدر الصدور کہا جاتا ہے. ہائی پروفائل ولی اللہ نے ان سے بہت اپنائیت اور محبت محسوس ہوتی ہے. اللہ کے کیسے کیسے پیارے بندے ہیں، چوزن ون. کتنے سولر سسٹمز پہ، کتنے کلسٹرز پہ ان کی ڈیوٹی ہوتی ہوگی. اب ایسے بھی ہیں، اور پھر ایسے بھی تکوینی بزرگ ہوں گے جن کی ایک چھوٹے سے علاقے پہ ڈیوٹی ہوگی اور وہ بہت ڈیٹیل میں چیزوں کو دیکھتے ہوں گے. کبھی آپ نے اس طریقے سے اس سسٹم کو سمجھنے کی، جاننے کی کوشش کی؟ اچھا، میں جب اس کے بارے میں غور کر رہی تھی، سوچ رہی تھی کہ
ایڈجسٹمنٹ بیورو یا تکوینی جو لوگ ہیں، آبویسلی اللہ جس کو چاہے چن لے. معرفت والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کا انتخاب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس سے ہوتا ہے. لیکن ایک بات جو سمجھ آتی ہے کہ علم الاسماء شاید سارے تکوینی بزرگوں کے پاس ہوتا ہے. علم الاسماء کیا ہے؟ تخلیقی فارمولے، چیزوں کی ماہیت کا علم اور چیزوں کے خواص کا علم. علم الاسماء وہی تو ہے جس کی بنیاد پہ آدم کو اپنا نائب اللہ نے ڈکلیئر کیا. آدم علیہ السلام کی برتری اور فضیلت کو پروو کیا اللہ پاک نے. یوں سمجھ آتی ہے کہ علم الاسماء اگر انسان کے پاس ہے تو ہی وہ نائب اور خلیفہ ہونے کا حقدار ہے. ایڈجسٹمنٹ بیورو والے اس کا مطلب ہے کہ یہ صلاحیت رکھتے ہیں نائب اور خلیفہ ہونے کی، ورنہ یہ علم تو ہم سب کے جینز میں ہے، لیکن ہمیں اس کو پالش کرنا نہیں آتا، ایکسپلور کرنا نہیں آتا. کیا ایسا ہے؟ آپ کو ایسا لگتا ہے؟